अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी गुफ्तगू मदारस के फ़ज़लात तकमील सही बुखारी की तकरीबात पर है। मैसेज थोड़ा हमारा लंबा होगा, लेकिन मदारस के मुंतज़मीन को ये बात सुननी और फ़ज़ला को सुननी बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान भर के दीनी मदारस में रमज़ानुल मुबारक से कबल तकमील सही बुखारी की तकरीबात एक रूहानी, इल्मी और रिवायती मंज़र पेश करती हैं, जहाँ इस अजीम शान किताब के आखिरी असबाक पर उलमा और मशाइख की मौजूदगी में पढ़ाए जाते हैं। बिलाशुबा ये दीनी विरसे का तसलसल, ये तकरीबात न सिर्फ इल्मी तसलसल की अलामत हैं, बल्कि इस दीनी विरसे की याद दहानी भी कराती हैं, जिसमें सदियों तक उम्मत की फ़िक्री और रूहानी और अखलाकी रहनुमाई की है। इस रिवायत की कदर व कीमत अपनी जगह बिल्कुल मुसल्लम है, मगर सवाल जिस पर आज हम गुफ्तगू करना चाह रहे हैं वो ये है कि इस मौके से वो सब कुछ हम हासिल कर रहे हैं जो वक्त का हमसे तकाजा है। फाज़िलीन, आज के जो फाज़िलीन हैं वो सामीन नहीं, बल्कि मौजूदा दौर के तहद्दियात से भरपूर सवाल उठाने वाले ज़हन हैं। मेरा मुशाहिदा ये है कि इन तकरीबात में शरीक तलबा को ज़्यादा से ज़्यादा वाज़ व नसीहत तक महदूद रखा जाता है, तकवा, इखलास और ज़ुहद की तलकीन की जाती है, और इन्हें आज का जो सवाल है इन फ़ज़ला का, उसका जवाब भी चाहिए कि हम यहाँ से निकल कर आगे क्या करेंगे। तो मदारस के तलबा को सिर्फ ज़ुहद व तकवा का दर्स देना काफ़ी नहीं होगा, बल्कि इसके साथ साथ आज ज़रूरत है इनके सामने एक वाज़ेह रोड मैप रखा जाए कि वो कौन से कानूनी, तालीमी और सहाफ़ती या तर्जमा व तदरीस या सोशल नेटवर्क के शोबे हैं जिनमें वो अपना किरदार बहुत अच्छे से अदा कर सकते हैं। उनकी तालीमी इस्तेदाद को जदीद तालीम के साथ कैसे जोड़ा जा सकता है, डिजिटल मीडिया लिटरेसी और लिखने बोलने की तरबियत कैसे दी जा सकती है। इनके अंदर एहसास कमतरी ख़त्म करके इन्हें बताना होगा और इन्हें समझाना होगा कि वो सिर्फ मिंबर व महराब तक महदूद नहीं है, बल्कि वो कौम के फ़िक्री कायद बनकर आने वाले हैं। यहाँ असल खला जो गैप है वो रोड मैप का है। मदारस के फ़ज़ला को ये बताना बहुत ज़रूरी है कि इनकी बरसों की मेहनत सिर्फ मिंबर व महराब तक महदूद नहीं। पाकिस्तानी मुआशरा इस वक्त जिन चैलेंजेस और तहद्दियात से गुज़र रहा है, यकीन जानिए, एक तरफ अखलाकी इंतशार है, फ़िक्री इबहाम है, मजहबी बयानिए हैं और कम्युनिकेशन का गैप है। यानी कि हमारे मदारस के फ़ज़ला जो हैं उनको कम्युनिकेशन यानी कि अबलाग, ज़राए अबलाग का इस्तेमाल आता ही नहीं है। तो इन सारी चीज़ों में मौसर किरदार अदा कर सकता है मदरसे का फाजिल, उसे अगर बेहतरीन समत और एतमाद दिया जाए। आज मदारस के फ़ज़ला के लिए मुतअद्दिद मयादीन मौजूद हैं, तालीम व तदरीस है, स्कूल और कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, तर्जमा व तहकीक है, अरबी मसादर को नई आलमी ज़बानों में मुंतकिल करना है, और इसी तरह मीडिया है और लिटरेसी है, और अच्छे अच्छे मौज़ूआत पर कालम नवेसी है, कानून और पब्लिक पॉलिसीज़ बनाना है, और अखलाकी मबाहिस पर अपना दीनी नुक्ता नज़र रखना है। इसी तरह सोशल वर्क और कम्युनिटी लीडरशिप, और इसी तरह फलाही और इस्लाही मयादीन में अपना अमली किरदार बहुत अच्छे से ये अदा कर सकते हैं। लेकिन इन सब के रास्ते में जो सबसे बड़ी रुकावट है वो है तलबा की एहसास कमतरी और एक गैर मुरई कम्प्लेक्स, जो फाज़िलीन के अंदर ये एहसास बिठा देता है कि वो जदीद मुआशरे में किसी बड़े किरदार के अहल और काबिल नहीं है। ये एहसास ना इल्म की कमी से पैदा होता है, ना सलाहियत की कमी से पैदा होता है, बल्कि रहनुमाई के फुकदान से जन्म ले रहा है। अगर तकमील सही बुखारी की तकरीबात में ये पैगाम दिया जाए कि जदीद तालीम और दीनी इल्म एक दूसरे की ज़िद नहीं, डिजिटल महारत, लिटरेसी, मीडिया और सोशल मीडिया आज के आलिम की बेहतरीन ज़रूरत है, बल्कि अव्वलीन ज़रूरत है। सवाल करना, सीखना और ख़ुद को अपडेट रखना इल्म के मुनाफी नहीं। तो इंशाअल्लाह यही फ़ज़ला हमारे मुआशरे में दिफाई किरदार की बजाय कायदाना
کردار ادا کر سکتے ہیں۔ مدارس کے فضلاء، آپ دل برداشتہ نہ ہوں، تکمیل صحیح بخاری اختتام نہیں بلکہ یہ وہ موڑ ہے جہاں طالب علم کو یہ بتایا جانا چاہیے کہ اب اس علم کے ساتھ اس کی ذمہ داری اور بڑھ گئی ہے اور وہ اس ذمہ داری کو زمانے کی زبان میں کیسے ادا کر سکتا ہے۔ اگر ہم اس مرحلے پر صرف رسمی، روایتی اور علمی تقریبات اور خطابات تک محدود رکھنے اور قیمتی موقع کو ضائع کرنے کی بجائے اگر ہم ان فضلاء کو اعتماد، ویژن اور رہنمائی دیں تو یہی مدارس کے طلبہ انشاءاللہ آنے والے وقت میں پاکستان کے فکری، اخلاقی اور سماجی ستون بن سکتے ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے جس سے انکار ممکن نہیں ہے، اور الحمدللہ میرا یہ ایکسپوجر ہے کہ ہمارے بہت سے دینی مدارس کے طلبہ علمی اعتبار سے انتہائی مضبوط ہوتے ہیں، متون پر ان کی گرفت بہت اچھی ہوتی ہے، استدلال جانتے ہیں اور دینی روایت سے جڑے ہوتے ہیں۔ لیکن ایک قابل توجہ امر کہ ان میں ایک بڑی تعداد معاشرے میں رائج ابتدائی اصطلاحات اور جدید سماجی زبان اور عام فہم اسلوب کی گفتگو پوری طرح سے واقف نہیں ہوتے۔ ایک قابل توجہ بات یہ ہے کہ ان میں ایک بڑی تعداد معاشرے میں رائج ابتدائی اصطلاحات، جدید سماجی زبان اور عام فہم اسلوب گفتگو سے پوری طرح واقف نہیں ہوتے، جس کے نتیجے میں وہ اپنی بات میں وزن رکھنے کے باوجود اسے مؤثر انداز میں پیش نہیں کر پاتے۔ مسئلہ علم کا نہیں، ابلاغ کا ہے، کمیونیکیشن سکل نہ ہونے کا ہے۔ تو آج کے دور میں بات وہی سنی جاتی ہے جو واضح، مربوط اور کنسسٹنسی اور تسلسل سے کہی جائے اور جسے لاجیکل اور منطقی انداز میں پیش کیا جا رہا ہو۔ مدارس کے فضلاء کے پاس مواد بھی ہے، فکر بھی ہے، اور اکثر انہیں یہ نہیں سکھایا جاتا کہ اس علم کو پریزنٹ کیسے کرنا ہے، یعنی کہ آگے آپ نے کسی کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی پریزنٹیشن کیسے دینی ہے۔ کمیونیکیشن اسکلز، پریزنٹیشن، مکالمہ اور دلیل کو ترتیب دینے کی تربیت اب کوئی میرے خیال میں اضافی خوبی نہیں رہی اس دور میں، بلکہ دور حاضر کی بنیادی ضرورت بن چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے اس خوبصورت منظر کو جاوید اختر صاحب اور مفتی شمائل ندوی صاحب کی ڈیبیٹ میں بھی دیکھا کہ کتنی لاجیکل انداز میں، خوبصورت انداز میں بات کو پیش کیا گیا، اور اس کی جو پریزنٹیشن تھی اور اس کا جو مکالمہ تھا وہ انتہائی شاندار رہا، جس سے عالمی سطح پر پذیرائی حاصل ہوئی۔ تو میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ کوئی اضافی خوبیاں نہیں ہیں بلکہ دور حاضر کی بنیادی ضروریات ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے ہمارے فضلاء علمی مجالس میں تو اثر رکھتے ہیں مگر میڈیا، تعلیمی اداروں یا عوامی فورمز پر وہ اس اعتماد کے ساتھ گفتگو نہیں کر پاتے جس کی آج اشد ضرورت ہے۔ میرے پاس ایک ذاتی تجربہ یہ بھی ہے کہ یونیورسٹیز کے اندر ایسے افراد کی اور راسخ فی العلم افراد کی شدید ضرورت ہے جو دینی علوم میں پختہ ہوں، منطقی استدلال اور علمی مکالمہ کرنا جانتے ہوں، جدید فکری سوالات کا سنجیدگی سے جواب دینے کے قابل ہوں، اور مدارس کے فضلاء اگر اپنی علمی بنیاد کے ساتھ تحقیقی اسلوب، زباندانی پیدا کر لیں تو وہ یونیورسٹیوں اور ریسرچ سینٹرز اور تھنک ٹینکس میں ایک مؤثر علمی خلا کو پر کر سکتے ہیں۔ آخری بات کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، بات خیر بہت ہماری لمبی ہو گئی۔ دلچسپ اور حوصلہ افزا بات یہاں پر آخر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت ایک نیا اور مثبت رجحان بھی جنم لے رہا ہے۔ بڑی بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیز، جدید رہائشی منصوبوں اور شہری کمیونٹیز میں جو کم از کم امام اور خطیب رکھے جانے کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ایم فل یا پی ایچ ڈی سطح کی نظر آتے ہیں، اور ان کی طلب بڑھ رہی ہے۔ یہ کوئی دینی یا مالی فائدے کی ضرورت یا بات نہیں ہے، بلکہ یہ ایک معاشرے کے اندر میں سمجھتا ہوں ایک اویکننگ ہے اور ایک اویئرنس ہے، آگاہی ہے، اور یہ تبدیلی اس بات کا اعلان ہے کہ مستقبل کا امام جو ہے، ہماری مساجد کے جو امام یا خطیب ہیں، وہ اچھا مکالمہ کرنے والے، اچھی گفتگو کرنے والے اور سوال کو سننے اور سوال کو سن کر اس کا جواب دینے کے اہل ہوں گے، اور ان کے اندر ایک فکری سوچ ہوگی۔ تو ہمارے اکثر فضلاء کو منطقی گفتگو، جدید اصطلاحات کی تفہیم اور اظہار خیال
اور اسی طرح مکالمہ مطلب ڈیبیٹ کرنے کی تربیت، اس سے آگاہی دینا ہوگی۔ تو اس سے انشاءاللہ جو ہمارے فضلاء ہیں وہ نہ صرف معاشرے میں باوقار مقام حاصل کر سکتے ہیں، بلکہ آنے والے وقت میں دین اور سماجی طور پر ایک مضبوط پل بن کر انشاءاللہ ہمارے سامنے آئیں گے۔ تو آخر میں معزز ناظرین و سامعین، اس ساری گفتگو سے میری مدارس کی تنقیص نہیں بلکہ الحمدللہ تحسین ہے۔ مدرسہ اپنی عظیم روایت کے ساتھ اگر زمانہ شناسی بھی دے دے تو فاضلین کو وقت کے ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرے تو اس کا علم معاشرے میں کہیں زیادہ مؤثر، مضبوط اور انشاءاللہ لاجیکل ہوگا۔